نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين عليه الصلاة والتسليم. اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد لا تعداد متبادل بحضور صبر کائنات صلی اللہ علیہ وسلم، اور حمد و ثنا کے بعد سب سے پہلے تو میں آپ تمام احباب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جو آج کی اس بابرکت محفل میں فنڈ ریزنگ چیریٹی ڈنر میں تشریف لائے. آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور مسجد میں تشریف لائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آج آپ اللہ تعالیٰ کے راستے میں جو بھی ڈونیٹ کریں، اپنی اپنی توفیق کے مطابق، اپنی اپنی حیثیت کے مطابق، اللہ تعالیٰ آپ سب کا، ہم سب کا ایک ایک ذرہ، ایک ایک پین جو ہم اللہ تعالیٰ کے راستے میں پے کریں، اللہ تعالیٰ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، اور اس سب کے بدلے میں اللہ تعالیٰ آپ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے، اپنی شایہ نشان اللہ تعالیٰ آپ سب کو عطا فرمائے. آپ سب احباب کا شکریہ تشریف لائے، اوپر لیڈیز کا شکریہ وہ تشریف لائے، اور بالخصوص میں شکریہ ادا کروں گا ہمارے محترم علامہ محمد شاہد بابر صاحب کا کہ وہ بھی تشریف لائے، انہوں نے ٹائم نکالا. ہمارے محترم جوید اللہ بھائی کا شکریہ، وہ بھی تشریف لائے، انہوں نے بھی ٹائم نکالا اور یہاں پہ آج ہماری اس محفل میں تشریف لائے. سب سے پہلے تو میں اختصار کے ساتھ آپ کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتا دینا چاہتا ہوں تاکہ آپ کے علم میں ہو. یہ دو سال پہلے تقریباً ہم نے یہ جگہ خریدی تھی، ایک چرچ تھا، تو 87,000 pounds میں ہم نے اس کو خریدا تھا، اور یہ سارا ہم نے قرض حسنہ آپ جیسے دوستوں کے تعاون سے الحمدللہ یہ قرض حسنہ پہ ہم نے اس کو خریدا تھا. اور اس میں پھر جیسے یہ کارپیٹ ہم نے ڈلوایا، اوپر لائٹس وغیرہ، کیمرے، یہ ساری چیزیں کر کے تو ہمارا جو لون تھا ٹوٹل وہ 100,000 ہو گیا تھا. اور 2 اپریل 2021 میں فرسٹ جمعہ تھا جو ہم نے یہاں شروع کیا تھا، علامہ شاہد بابر صاحب نے وہ جمعہ لیڈ بھی کیا تھا، افتتاحی جمعہ ہمارا. تو وہاں سے اب تک تقریباً پورے دو سال کے عرصے میں، پہلے ہم نے ایک چیریٹی ڈنر کیا تھا، تقریباً 33,000 ہم نے یہاں پہ ہوا تھا چیریٹی ڈنر. تو اس میں ہمارے ساتھ لوگوں نے پرامسز کیے تھے، پے کیے تھے ہمیں، الحمدللہ وہ ہم نے پے کیا. پھر رمضان شریف میں کچھ کلیکشنز ہوئی، اب تک جو ہے 49,000 الحمدللہ ہم پے کر چکے ہیں. سو ابھی 51,000 ہمارے اوپر جو ہے وہ قرضہ باقی ہے. اس کے لیے آج آپ سب دوستوں سے ریکویسٹ کرنا ہے، گزارش کرنی ہے کہ ہم کوشش کریں کہ آج ہم اس کو ختم کر کے یہاں سے باہر نکلیں انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ نے چاہا تو انشاءاللہ یہ ہو جائے گا. اگر ہم دیکھیں تو یہ بہت بڑی اماؤنٹ بھی ہے، اور اگر ہم دیکھیں اللہ تعالیٰ نے جو ہم کو عطا فرما رکھا ہے اس کے حساب سے ہم دیکھیں تو شاید یہ ایسی بڑی اور نہیں بھی ہے. یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہوئے سے ہم اپنی کوشش کے مطابق جب دیں گے تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ یہ کوئی بڑی اماؤنٹ نہیں رہے گی. انشاءاللہ امید ہے کہ آج ہم اس کو ختم کریں گے، پے کر دیں گے انشاءاللہ. تو ابھی اس آج کے اس پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرنے کے لیے میں تلاوت کلام مجید کے لیے دعوت دوں گا ہمارے محترم بھائی یعقوب حیات کو، تشریف لائے اور تلاوت کلام مجید سے ہمارے دلوں کو منور فرمائے.